هل جاو؟ بابا هل جاو؟ مولا علي علي مولا علي مولا علي علي دين کا دادا جنت کا مالک سب کا پالنہار مولا علي علي مولا علي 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 مولا علي علي مولا علي علي تیرے چرن کی دھول کے آگے کیا چاندی کیا سونا ہے دھرتی چاند ستارے سب کچھ تیرے حسن کا صدقہ ہے دھرتی چاند ستارے سب کچھ تیرے حسن کا صدقہ ہے دھرتی چاند ستارے سب کچھ تیرے حسن کا صدقہ ہے تیرا پسینہ ہے تیرے ماتھے کا پسینہ نبی ولی عطار مولا علی علی مولا علی علی مولا علی علی مولا علی علی تیرے سوا وہ کون ہے جس کے در پہ تاب تیرے سوا وہ کون ہے جس کے در پہ تارا اترا ہے دھرتی سے آکاش تلک بس تیرا سکہ چلتا ہے دھرتی سے آکاش تلک بس تیرا سکہ چلتا ہے دھرتی سے آکاش تلک بس تیرا سکہ چلتا ہے میرے مولا سورج تیرے حکم سے نکلا ایک دن میں دو بار مولا علی علی مولا علی علی مولا علی علی مولا علی علی پورب پچھم اتر دکشن سہمے رہتے ہیں خوف سے اپنے پنکھ سمیٹے دور فرشتے رہتے ہیں خوف سے اپنے پنکھ سمیٹے دور فرشتے رہتے ہیں اے بلہاری چلتی ہے جب تیری تلوار مولا علی علی مولا علی علی مولا علی علی مولا علی میسم سلمان ابو ذر سب Yeah.
سن سلمى ربو ذر سب ہم کو پہچانے ہیں تیری گلی کے بھکشو ہے ہم خمبر ہم کو جانے ہیں تیری گلی کے بھکشو ہے ہم خمبر ہم کو جانے ہیں بھیج دے مولا بھیج دے اب حسنین کا صدقہ یا رب العالمین تمام مرحومین مومنین مومنات کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحیم إني مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم بسم الله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين ورحمة للعالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذكر علي عبادا صلوات پڑھیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماہ مبارک رجب المرجب کی آمد ہے اور یہ مہینہ پروردگار نے موالیان و شیعیان و محبان نے اہل بیت علیہ السلام کے لیے مولا متقیان یاسب الدین کمال الدین علی ابن ابی طالب علیہ السلام یا علی اللہم صلی علی محمد و آل محمد ماہ رجب ذکر علی مرتضی سے مخصوص ہے ماہ رجب کی آمد نورانیت برکت اور اس میں رحمت آپ کے ولی خدا کی آمد کے ساتھ اس میں نور العلیٰ نور ہو جاتا ہے ہاں عزیزان محترم ہم فضائل کے کیا ہی گوشے آپ کے سامنے بیان کریں وہ فضیلتیں جو رسول اللہ نے مولا متقیان کے لیے بیان کی ہے اسی کا ذکر ہو جائے تو کافی ہے اس مختصر سے وقت میں ہم اسی پر اختفاء کریں گے جہاں رسول اللہ فرماتے ہیں کہ ذکر علی عبادہ جہاں پر نماز کو عبادت قرار دیا گیا جہاں پر روزوں کو عبادت قرار دیا گیا جہاں پر حج کو عبادت قرار دیا گیا جہاں پر عمرے کو عبادت قرار دیا گیا جہاں پر تلاوت قرآن کو عبادت قرار دیا گیا وہیں پر ذکر علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کو ذکر علی کا ہو رہا ہے لیکن عبادت پروردگار کی شمار کیا گیا ہے ایک اور ایک صلوات پڑھے محمد و آل محمد ہاں عزیزان محترم بس ایک دو روایتیں اور آپ کی زحمت تمام جہاں روایتوں میں کہا گیا ہے کہ امام کی مثال کعبے کی مانند ہے آپ کے امام کی مثال کعبے کی مانند ہے تو پھر کہا گیا النظر الی کعبہ عبادہ کعبے کی جانب دیکھنا عبادت ہے وہ حضرات جو حج و عمرے سے مشرف ہوئے ہیں وہ کعبے کی جانب پہلی نظر دیکھ کر جو دعائیں پڑھتے ہیں ان کی دعائیں مستجاب ہے کعبے کی وہ فضیلت ہے وہ عظمت ہے مسلمان کا چاہے کوئی بھی فرقہ ہو اسے چاہیے کہ کعبے کی جانب سجدہ کرے اگر کعبے سے منہ موڑتا ہے تو اس کی عبادت باطل ہے اس کی نماز باطل ہے اس کا عمرہ باطل ہو جائے گا اگر وہ کعبے سے رخ موڑ لیا اگر وہ حج میں کعبے کا طواف نہیں کرتا ہے تو اس کا حج باطل ہے ہاں جزان محترم النظر الی کعبہ عبادت
اس کے بعد کہا گیا ہے النظر الى وجه العالم عبادہ، عالم کے چہرے کی جانب دیکھنا عالم ربانی، وہ عالم جو خدا کی یاد دلاتا ہے اس کے چہرے کی جانب دیکھنا عبادت ہے. پھر کہا گیا النظر الى مصحف، مصحف کی جانب، قرآن مجید کی جانب دیکھنا عبادت ہے. جسے قرآن پڑھنا نہیں آتا ہے وہ قرآن کو کھولے اور قرآن کو دیکھے، یہ بھی عبادت ہے. جہاں پر کعبے کو دیکھنا عبادت ہے، جہاں پر عالم کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے، جہاں مصحف کو دیکھنا عبادت ہے. مصحف یعنی قرآن. ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن کی تلاوت اگر انسان کو نہیں آتی ہے تو اس کو دیکھتے رہے، یہ قرآن کی برکت رہے گی کہ قرآن از غیب اسے قرآن کی تعلیم دے دے گا. قرآن کی ایک ایک آیت پڑھنا ثواب ہے. جب ماہ مبارک رمضان میں امام علی رضا علیہ السلام سے ایک آیت پڑھنا ایک قرآن کے مصادف ہے، مرادف ہے. بہرحال اس کی تفصیل میں نہیں جانا ہے. پھر کہا گیا ہے النظر الى وجه علی ابن ابی طالب عبادہ، اور علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے کی جانب دیکھنا عبادت ہے. اب ہم چاہتے ہیں تو کعبے کو دیکھنا عبادت ہے، مصحف کو دیکھنا عبادت ہے، قرآن کو دیکھنا عبادت ہے، اور عالم کو دیکھنا عبادت ہے، استاد کو دیکھنا عبادت ہے. النظر الى ابی عبادہ، اپنے والد کی جانب دیکھنا عبادت ہے. تو رسول اللہ نے کہا میں اور علی اس امت کے ابوے ہیں، اس امت کے دونوں ہم باپ ہیں. یہ تمام عبادتیں جہاں استاد کو دیکھنا عبادت ہے، جہاں والد کو دیکھنا عبادت ہے، جہاں قرآن کو دیکھنا عبادت ہے، جہاں کعبے کو دیکھنا عبادت ہے، یہ تمام عبادتیں اس مرکز پر آ کر جمع ہو جاتی ہے جس مرکز کا نام علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ہے. اب علی کو دیکھنا قرآن کو دیکھنے کے برابر ہے، علی کو دیکھنا کعبے کو دیکھنے کے برابر ہے، علی کو دیکھنا اپنے والد کو دیکھنے کے برابر ہے، علی کو دیکھنا استاد کو دیکھنے کے برابر ہے، علی کو دیکھنا عالم کو دیکھنے کے عبادت ہے. پروردگار نے تمام عبادتوں کے مرکز کو علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات قرار دیا گیا ہے. ایک صلوات پڑھے محمد و آل. کون ہے علی؟ معراج خلقت انسانیت ہے. اگر انسانیت معراج پر پہنچی ہے اور اس کا مجسمہ بنا ہے تو وہ علی ابن ابی طالب کی ذات ہے. رسول کے وصی کا نام علی ہے، رسول کے جانشین کا نام علی ہے. خلیفتہ بلا فصل، جس ذات کو کہا جائے گا اس ذات کا نام علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ہے. ہاں عزیزان محترم، جہاں پر مولا کائنات کا تذکرہ ہے وہاں پر خود آپ کبھی اپنے فضائل بیان کرتے تھے اور کبھی آپ اپنی ہی مناقب بیان کرنے لگتے تھے، تو قرآن مجید کی اس آیت کی تلاوت فرماتے تھے. یہاں پر کفار رسول اللہ کا انکار کرتے تھے تو آئے وہی نازل ہوتی ہے، جبرائیل نازل ہو کر کہتے تھے کہ اے رسول آپ ہرگز حزن اور غم کے شکار نہ ہوں، آپ کی ولایت کے، آپ کی رسالت کے اقرار کے لیے میں کافی ہوں اور وہ کافی ہے جس کے پاس علم ام الکتاب ہے. علم ام الکتاب ہے، یہ علم ام الکتاب جس کے پاس ہے وہ ذات کا نام علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. یا علی یا علی یا علی، اللہم صل علی محمد آل محمد. اسی ذکر قلیل کے ساتھ دس پہ دعا ہے، پروردگار تمام حاضرین کی مشکلات، پریشانیاں، بلائیوں کو دور فرما، پروردگار ان کے مرحومین کی مغفرت فرما، انہیں جنت میں مقام فردوس، مقام اعلی علیین، مقام محمود فرما. پروردگارا
جو مفروضان حال ہے از غیب ان کے قرضوں کی ادائیگی فرما. پروردگارہ جو بیماران حال ہے بیمار کربلا کے صدقے میں انہیں جلد از جلد شفایاب فرما. پروردگارہ تمام مقامات مقدسہ بالخصوص نجف، سامرا، کاظمین، شام، قم، مشد تمام کو اپنے حفظ و امان میں فرما. پروردگارہ جنت البقیع کی تعمیر فرما اور ان کو حاسدین اور ان کے وہابیوں کے شر سے محفوظ فرما. پروردگارہ جہاں جہاں حیدر کرار ہے ان کی جان، مال، عزت و ناموس کی حفاظت فرما. پروردگارہ پرچم اسلام کو سربلند فرما، پرچم کفر و نفاق کو سرنگو فرما. پروردگارہ اپنی آخری حجت حضرت بقیۃ اللہ علیہ اعظم کے ظہور میں تاجیل فرما اور ہم سب کو آغا کے آوان و انصار میں شامل فرما. صلوات علی محمد و آل محمد. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. یہ ہماری جمعہ کمیٹی ممبر ہے، یہ تمام ہمارے والد محترم محمد علی مرزا صاحب اس کو ایجاد کیے تھے زبر، اور تمام ان کے دوست احباب آج بھی الحمدللہ برسوں برس چل لیتے آ رہا ہے، یہ انشاءاللہ ہمیشہ چل لیتے رہیں گا. ان کے فرزند تراب علی مرزا، کوثر علی مرزا اور اپنے تمام جتنے بھی ان کے برادرز ہیں پورے لوگ آج بھی الحمدللہ یہ چیز کو مقرر کر کے رکھے ہیں، انشاءاللہ آئندہ بھی رکھتے رہیں گے. ہم نہیں رہیں گے تو ان کی اولاد رہیں گے، انشاءاللہ یہ مسلسل چلتے رہیں گا. جمعہ کمیٹی یہ ختم نہیں ہوں گا، ہر ایک جمعہ جمعہ جو سو ہم الگ الگ مقام پہ جاتے ہیں، جیسا آج یہاں پر آئے صاحب نگر، میر پیٹ، مولا علی، تمام ہر ایک جمعہ ایک ایک کمیٹی کو جاتے آتے ہیں ہم. علی مسجد کے ساتھ